اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ اور تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوٹ فارا۔ تو دوستو آج حاصل پور منڈی اچ موجود ہیں۔ حاصل پور منڈی لگدی ہے منگل والے دن مین شہر دے وچ۔ تو دوستو اج تانوں حاصل پور بکرا منڈی دے وچ مکھی چینی پٹھا اور بکرے چیک کرانے نے، ویڈیو اینڈ تک لازمی دیکھنی ہے۔ ویڈیو شروع کرنے پہلے ساڈی چھوٹی جی گزارش ہے کہ جنہاں دوستو اج تک ساڈے چینل نوں سبسکرائب نہیں کیتا، ساڈے چینل نوں سبسکرائب کرن نال گھنٹی وی دبا دیں تاکہ اس طرح دی ہر آنے دی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچدی رہے۔ دوستو پہلے نمبر تے وکاس بھائی کول آئے ہیں، پوچھنا کنے جانو لے کے پھر دے نے اور کی انہاں دے ڈیمانڈ شمار کردے پئے نے۔ السلام علیکم وکاس بھائی۔ وکاس بھائی کنے جانور نے اپنے کو؟ سات پٹھے نے، کھیریاں نے، ٹھیک ہو گیا جناب۔ سات پٹھے نے ماشاءاللہ پیور مکھی چینی دے وچ، کنے کنے عمر دے ہیں؟ سات اٹھ مہینے۔ ماشاءاللہ چیزاں چیک کریں، پیور مکھی چینی ماشاءاللہ بریک کلر دے وچ نے، زبردست جلد دے وچ نے، تسی چیک کر سکدے ہو۔ تے انہاں دے کی ڈیمانڈ شمار کردے پئے نے؟ ہاں جی بائی ہزار فائنل ہے یا پیار محبت ہو جاسی؟ 20,000 فائنل۔ اگر کوئی ایک ادھی لینا چاہے آ جڑی کنی تو پھر علیحدہ علیحدہ ریٹ ہو جاسی، اگر کٹھی لو تو پھر 20,000 نو۔ یہ بھی پٹھا تواڈے کول موجود کھلی ہے پٹھ، اے پٹھ، اے کھیری دوندی ہے، یہ بھی کھیری ہے، یہ ماشاء اللہ آؤٹ کلاس کی چیز لگ رہی ہے، چیز چنگی ہے ماشاء اللہ، چیک کریں نکوڑا فیس زبردست ہے۔ یہ عمر کتنی ہے؟ 10-11 مہینے۔ یہ کی ڈیمانڈ کر دیں؟ فائنل 55,000 دی ہے۔ یہ ریٹ کیوں زیادہ؟ اچھا 100% ہے یہ؟ 100% بھائی وکاس کہہ رہے کہ 100% چیز ہے تاں یہ ریٹ زیادہ ہے، باقی موٹی تازی بھی ہے۔ اس ٹائم ماشاء اللہ من وزن ہے، من تو بھی زیادہ ہو سکتا ہے۔ چلو موبائل نمبر اپنا بولو۔ 0302-7544-412-412-412۔ یہ دوستو اس بھائی کا رابطہ نمبر ہے۔ 20,000 نو ہے، سات پٹھا نے اور وہ وڈی پٹھ ہے، وہ بھی کھیری ہے، وہ 55,000 وہ ریٹ ہے۔ باقی تو بکرا کے ریٹ ہوں چل کے چیک کرا دینا ہے۔ تو دوستو چل کے تمہیں ایک بکرا کی لاٹ چیک کرا دے بھی، 2,000 تو بھائی کی قربانی تو لگن والا ماشاء اللہ جانور نے، تھی جانور چیک کر سکتے ہیں۔ تو بھائی تو پوچھنا کنے جانور نے اور کنی کنی عمر والے نے، کھیرے نے، دوندے نے، یہ بھائی کو پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جناب کتنے جانور نے اپنے؟ 11 جانور نے، کھیرے نے، دوندے نے، کھیرے سارے ٹوٹل کھیرے نے۔ کنی کنی عمر والے؟ کنی کنی عمر والے دسے نے؟ 9 تو 10 مہینے کھیرے نے۔ تو یہاں کی ڈیمانڈ کی کرتے پہ نے؟ فائنل 33,000 نے۔ چیز آج گارنٹی ہونی چاہیے؟ گارنٹی۔ چیک کرو ماشاء اللہ پٹھے بھی کھا کھو رہے ہیں، باقی ماشاء اللہ چیز چیک کریں۔ 2022 کی قربانی تو لگن والے ہیں، تو ریٹ بھی بالکل مناسب ہے۔ رابطہ نمبر اپنا دیو۔ 0312 بولیے آؤ۔ 85-55-56-786 واٹس ایپ نمبر بھی ہے، رابطہ نمبر بھی ہے۔ باقی یہ چیز انہوں نے پٹھے پٹھے کھا رہے ہیں، اس ٹائم بے ایکٹیو جانور نے۔ تو چل کے ایک اور لاٹ بھی تمہیں چیک کرا دیں۔ اج کل حاصل پور منڈی اچ کوئی نہیں ایڈا خاص، یعنی کہ رش ویکھو نا، سردیاں دی وجہ تو موسم بھی ٹھنڈا ہے، تو اج کل ریٹ بھی ٹھنڈے ہی ہو گئے ہیں۔ تو بھائی عمران کول بھی آ کے پوچھنے کنے جانور لے کے پھر دے نے۔ تو بھائی عمران کو پوچھنے کنے جانور؟ السلام علیکم عمران بھائی۔ السلام علیکم۔ اچھا جناب کتنے نے؟ چار پیس۔ اچھا وڈا کیڑا ہے؟ اوپر کھڑا ہے، ٹھیک ہے۔ اے چار کھیرے نے، دوندے نے، یہ بھی کھیرے نے۔ کنی کنی عمر والے؟ تقریباً 9 تو 10 مہینے۔ یہ ماشاء اللہ چیک کریں، زبردست ماشاء اللہ جانور نے، ماشاء اللہ۔ 2 لال مکھی چینے اور 2 پیلے مکھی چینے، سفید مکھی چینے۔ اچھا انہیں ڈیمانڈ کی کرتے پہ عمران بھائی؟ اے چار دے، ہاں جی سونے جی ڈیمانڈ کرنی ہے۔ 43,000 40-43 اور گنجائش اگلے 50 ہی جو چیز دماغ اچھا نہیں اپ مناسب کرنے تاکہ بھائی ہن فائنل ریٹ کیتا 43,000 چلا کیڑا کھیرا جانور ہے تیرے کول؟ کھیرا کھالا اے، دکھاؤ بس چیک کرا اے، چیک کرے ماشاءاللہ اے بھی کھیرا جانور ہے، کھیرا لال مکھی چینے چے
چنگے ماشاء اللہ ویٹ کھلوتا جانور بازار کتنے کھلوتا ہے اس ٹائم بازار اچھا یعنی 55 کلو وزن ہے اس ٹائم کھیرا جانور ہے ماشاء اللہ 55 کلو وزن ہے یہ ریٹ فائنل ہاں 55 ہزار یہ بھی فائنل 55 ہزار ہے تو موبائل نمبر اپنا دے 0305 93 98 94 84 یہ دوستو اس بھائی کا رابطہ نمبر ہے چار جانوروں کا ریٹ بھی دس دیتا سی ایک کا بھی دس دیتا ہے تو دوستو ایک اگے آ کے تمہیں ایک ہور لاٹ چیک کرا دے بھی بھائی راشد کو کھلوتے ہیں جانور ماشاء اللہ کافی تو پوچھنے کن جانور نے السلام علیکم راشد بھائی کتنے جانور نے دس جانور نے کھیرے نے دوندے کھیرے نے ماشاء اللہ جی چنگی ہائٹ لینتھ والے ماشاء اللہ جانور نے چنگے ماشاء اللہ ویٹر بنانے والے نے جڑے وزن کرتے ہیں نا تین چار چار من وزن یہ وہ جناب بکرے نے ماشاء اللہ چیزاں چیک کریں چھوٹے چھوٹے سنگا والے اور نکوڑے بھی ماشاء اللہ زبردار اس ٹائم بھی کھیرے نے تو 50 تو 55 کلو ایک ایک بکرے کا وزن ہے تو یہ ریٹ کی کرتے پہ ہاں جی 48 فائنل ہے یا پیار محبت ہو سی فائنل 45 ہزار موبائل نمبر اپنا دے 0300 72 79 609 یہ دوستو اس بھائی کا رابطہ نمبر ہے باقی یہاں کو 10 جانوروں کی لاٹ کھلی ہے چنگے ویٹر بکرے بنانے والے نے اگر کوئی یہاں کی خدمت چنگی کرے تو چل کے دوستو تمہیں ایک اور بھی لاٹ چیک کرنے تو دوستوں سے یاد چاہنے ہیں تو باقی دوستوں جانور چیک کرا دیتے ہیں اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور کمنٹ کر کے دسنا کہ آج کے جانور کیسے لگے ہیں اور آج کی ویڈیو کیسے لگی ہے تب تک کے لیے دوست اجازت چاہتے ہیں اللہ حافظ